अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, बिछड़ना भी ज़रूरी था। आज इस कहानी का 8वां हिस्सा लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। तो कहानी सुनने से पहले मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए अपनी कहानी के अगले हिस्से की तरफ बढ़ते हैं। आज अगर मोमना को रोक लेती है तो कल या परसों आने वाले वक्त में क्या होगा, ये सोचकर सालिहा का सर फटने लगा था। इसके बावजूद उन्होंने इजाज़त नहीं दी थी। ऐसा तो उन्होंने हरगिज़ नहीं सोचा था कि इनकी किसी भी बेटी को नौकरी करनी पड़ेगी। कमाने के लिए, घर की कफ़ालत के लिए बाहर निकलना पड़ेगा। सारी रात वो सो नहीं सकी। वो अपनी बेटी को जॉब पर भेजने के लिए आमादा नहीं थी। अभी सुबह फजर की नमाज के बाद कुरान पाक की तिलावत से फ़ारिग हुई थी कि इनके भाई सलीम का फ़ोन आ गया। खैर खैरियत के बाद मोमना से बात की और जॉब का तज़किरा किया तो उन्होंने सालिहा से बात की और समझाया कि आजकल जॉब करना ममनू नहीं समझा जाता। जॉब के लिए अब हालात बहुत मौजू हैं और जॉब करने वाली लड़कियों की डिमांड रिश्ते के लिए ज़्यादा है। मुआशी तौर पर आजकल हर लड़की मजबूत होना चाहती है। शोहर और ससुराल वाले ऐसी लड़कियों पे ज़्यादा जुल्म नहीं करते हैं। कुछ दिन असमत की यकीन दहानी और मोमना की ज़िद और हालात से आगाही के बायस सालिहा ने इजाज़त दे दी थी। मोमना जॉब पे आज पहले दिन जा रही थी। सालिहा बेहद फ़िक्रमंद थी। बेशुमार आयात दुआएं पढ़कर फूंकी गई थीं। मोमना के जॉब पे जाते ही इनका दिल घबराने लग गया था। मोमना भी बेहद घबराई हुई थी। असमत इसके हमरा थी। असमत के लिए ये जॉब वक्त गुजारी या दिली वाबस्तगी थी। मोमना की तो मजबूरी थी। असमत ने मंजर कशी हसीन की थी। काम इतना सहल और ऐश परस्त भी नहीं था। साफ़ सुथरा माहौल था। साकिब भाई कदरे सख्त गिर इंचार्ज थे। सफ़ेद गाउन, शूज़, कैप पहनकर पहले ही रोज़ इसकी टांगें खड़े खड़े अकड़ गई थीं। काम ही इतने तवातर से चलता, मशीन के हमरा हाथ चलाते चलाते वो हलकान हो जाती। ऊपर से इंचार्ज की कड़ी निगाहें। वो डिपार्टमेंट से बाहर आई तो गोया किसी कैद से रिहाई नसीब हुई। जैसे ताज़ा हवा में सांस ली, दिमाग माउफ सा था। निगाहों के सामने बार बार अंधेरा छा जाता। अपने बाबा को याद करके आंसू बहाए। इतने में असमत आ गई। कहो कैसा रहा? मज़ा आया, लेकिन तुम्हारा चेहरा तो उतरा हुआ लग रहा है। असमत ने बगौर इसका चेहरा इसका चेहरा तो उतरा हुआ लग रहा है। असमत ने बगौर इसका चेहरा देखा। मोमना अपनी कम पस्ती पे शर्मिंदा होने लगी। असमत दूसरे डिपार्टमेंट में थी। साकिब भाई इसके कज़न थे। इसके लिए आसान काम रखा था। असमत के चेहरे थकन भी नहीं थी। एयर कंडीशनर रूम में सारा दिन बैठने के बाद वो बिल्कुल फ्रेश ही लग सकती थी। करीब ही एक लड़का सीटी बजाता हुआ बेतकल्लुफ़ी से आकर खड़ा हो गया। मोमना घबरा गई थी। ज़ुबैर, ये मेरी दोस्त मोमना है। असमत ने खुश दिली से तारुफ़ करवाया। ज़ुबैर एक दुबला पतला, अजीब से हेयर स्टाइल, छोटी छोटी चमकदार आँखों वाला लड़का था। एक अजनबी सी नज़र इस पर डालकर मोमना दूर सतूनों से लिपटी खड़ी थी, जबकि मोमना को देखकर ज़ुबैर की आंखें चमक उठीं। इसकी नज़रों से मोमना को उलझन होने लगी थी। ज़ुबैर दिलचस्पी से मोमना को देखता रहा था। बिलाशुबा वो फैक्ट्री का सबसे हसीन चेहरा था। इस वक्त स्टाफ को ड्रॉप करने के लिए वैन आ गई। हॉर्न दिया तो भगदड़ सी मच गई। असमत भागकर वैन में सवार हो गई थी। मोमना तेज़ तेज़ चलने लगी तो टांगें लरजने लगीं। वो बमुश्किल अपने मन भर के कदमों को खींचती वैन में चढ़ी। असमत की बराबर वाली सीट पर धम से गिरी थी और अपनी
منتشر سانسیں بحال کرنے لگی۔ مومنہ، تم نے زبیر کو سلام بھی نہیں کیا، کیا سوچتا ہوگا؟ عصمت نے لتاڑا۔ میں اسے سلام کیوں کرتی؟ میری بلا سے جو مرضی سوچے، مومنہ نے بے رخی سے جواب دیا تھا۔ زبیر یہاں کا سب سے اچھا لڑکا ہے، کھاتے پیتے گھرانے سے ہے، فیکٹری میں جاب بس وقت گزاری کے لیے کرتا ہے۔ عصمت نے کہا، اگر اتنا ہی کھاتے پیتے گھر سے ہے تو اتنی مشقت بھری نوکری کیوں کر رہا ہے؟ شاید لڑکیوں میں گھومنے کا شوق ہے۔ مومنہ نے طنز کیا۔ تم یہ بتاؤ تمہیں جاب کیسی لگی ہے؟ عصمت نے پوچھا۔ مومنہ کا موڈ زبیر کی وجہ سے بے حد خراب تھا۔ یہاں 100 بی اے ایم اے پاس نوکری کے لیے جوتیاں چٹکھاتے پھرتے ہیں، تمہیں آسانی سے مل گئی نا، اسی لیے ناشکرا پن نہ کرو۔ عصمت سپاری کھاتے ہوئے بے تکلفی سے بولنے لگی۔ مومنہ بیزار ہو کر کھڑکی سے باہر دیکھنے لگی تھی۔ گھر آئی تو مومنہ نے سکھ کا سانس لیا۔ صالحہ اور نمرہ 5 بجے سے ہی بے چینی سے مومنہ کا انتظار کر رہی تھیں۔ 45 منٹ کا فاصلہ تھا، اب 5:45 ہو رہے تھے۔ اس وقت دونوں کا پریشانی سے برا حال تھا۔ وین کی آواز پر دونوں نے بے صبری سے دروازہ کھولا تھا۔ امی تو 5 بجے سے دروازے میں کھڑی ہیں، نمرہ نے بتایا۔ مومنہ کو وین سے اترتے دیکھا تو جان میں جان آئی تھی۔ السلام علیکم، مومنہ نے دھیمے سے سلام کیا۔ وعلیکم السلام، شکر ہے تم آ گئی، صالحہ بے قراری سے بولی۔ امی، آپ دونوں تو ایسے انتظار کر رہی تھیں جیسے میں سالوں بعد آ رہی ہوں، مومنہ نے مسکراتے ہوئے جواب دیا۔ تمہیں کیا معلوم بیٹا میرے دل میں کیا گزر رہی تھی، صالحہ نے نم آنکھوں سے بے بسی سے کہا تھا۔ نمرہ نے اس کے تھکے ہوئے چہرے کو بھانپ لیا تھا۔ ہاں، مومنہ نے اس بات میں سر ہلایا تھا۔ بیٹا وہاں ماحول کیسا ہے؟ کتنے لوگ کام کرتے ہیں؟ صالحہ نے ایک ہی سانس میں کئی سوال کیے تھے۔ امی، ماحول بہت اچھا ہے، کافی لڑکیاں ہیں، ثاقب بھائی بہت شریف انسان ہیں، مومنہ نے تسلی سے جواب دیا۔ بیٹا دیکھ لو، جاب ضروری نہیں ہے، سب سے اہم عزت ہے، میں نہیں چاہتی کوئی بری نظر بھی میری بیٹی پر پڑے۔ صالحہ جذباتی ہوئی تھی۔ امی میں جانتی ہوں، آپ بے فکر رہیں، ایسی کوئی بات ہوئی تو میں لمحہ بھی نہیں لگاؤں گی جاب چھوڑنے میں، مومنہ نے اچھے انداز میں جواب دیا کہ بیٹی سمجھدار اور بااصول تھی۔ صالحہ کے دل کو اطمینان ہوا۔ کچھ دیر میں تینوں نے ساتھ کھانا کھایا۔ کھانا کھاتے ہی مومنہ تھک کے بستر پر لیٹ گئی اور سو گئی۔ اگلی صبح پھر 9 بجے وین اس کے دروازے پر، امی، صالحہ اور نمرہ اسے رخصت کرنے دروازے تک آئی تھیں۔ صالحہ نے حسب عادت مومنہ پہ بے شمار دعائیں پڑھ کر پھونکی تھیں۔ صالحہ اس وقت کتنی مجبور اور بے بس تھی، یہ صرف اللہ یا وہ خود جانتی تھی۔ امی، آپ پریشان مت ہوں، مومنہ پہ بھروسہ کیجیے، نمرہ اندر کمرے میں لے آئی۔ نمرہ، سائمہ نے کافی دن سے چکر نہیں لگایا۔ صالحہ کو اچانک ہی بہن کی یاد آ گئی تھی۔ جی امی، میں بھی سوچ رہی تھی، اور علی بھی نہیں آیا، نمرہ نے جواب دیا۔ شاید مصروف ہوں گے، آج کل گھر سے نکلنے کی فرصت کہاں ملتی ہے، صالحہ بولی۔ امی، لیکن علی کے پاس تو ہمیشہ فرصت ہوتی تھی ہمارے گھر آنے کی، اب شاید واقعی مصروف ہو گیا ہے، نمرہ مسکرائی۔ امی نے کہا، میری تو مت ماری گئی ہے، مجھے بتا رہا تھا کہ خالہ میں دوست کی شادی میں ملتان جا رہا ہوں، پھر وہاں سے آگے دادی سے ملنے جانا ہے۔ صالحہ کو یاد آ گیا، تب ہی تو
نمرا نے مسکراتے ہوئے کہا۔ فیکٹری پر مومنہ اپنے کام میں مگن تھی۔ زبیر گھنٹہ بھر سے لڑکیوں کے ارد گرد گھوم رہا تھا۔ وہ لڑکیوں کے ساتھ جنسی مذاق کا سلسلہ چل رہا تھا۔ کچھ لڑکیاں بھی ایسی تھیں، شوخ و حاضر جواب، شگفتہ مزاج۔ ان سے باتیں کرتے ہوئے بھی زبیر کا دھیان کا مرکز مومنہ تھی۔ اچانک انچارج ثاقب بھائی کی آمد پر خاموشی چھا گئی۔ صرف مشینوں کا دھیما دھیما شور سنائی دے رہا تھا۔ ہر کوئی مستعدی کا مظاہرہ کر رہا تھا۔ ہمیشہ ایسے ہی ہوتا تھا۔ ڈپارٹمنٹ کا داخلی دروازہ شیشے کی دیوار میں فٹ تھا۔ انچارج کے آنے سے قبل ہی سب الرٹ ہو جاتے تھے۔ وہ تفصیلی اور ناقدہ نظروں سے یہاں سے وہاں تک جائزہ لیتے۔ ان کی ڈیوٹی بس اتنی ہی تھی، یا پھر ڈپارٹمنٹ کے باہر کے حساب کتاب ان کے ذمے تھے۔ ثاقب بھائی کے جاتے ہی زبیر اس کے پاس آیا۔ ہیلو مومنہ نے سر اٹھا کر سنجیدگی سے دیکھا۔